میرے ساتھ موجود ہے اس وقت کچھ انجینئرنگ اسٹوڈنٹ جن کا یہ مطالبہ ہے کہ ان کے ایگزام آن لائن ہو نہ کہ آف لائن موڈ سے، کیونکہ ان کا یہی الزام ہے کہ ان کے کالج میں متعدد ایسے کیسز سامنے آئے ہیں جو کہ کورونا وائرس میں مبتلا پائے گئے ہیں۔ ان سے ہی مزید بات کریں گے اور مزید جانکاری حاصل کرنے کی کوشش کریں گے۔ جی آپ کا نام؟ وشال سر۔ جی جی وشال جی، کہاں سے آپ؟ سر بشنات۔ جی جی، کالج کون سا؟ جی سی ڈی جموں۔ کیا کہنا چاہیں گے آپ جس طرح سے عالمی وبا کورونا وائرس کا دور اس وقت چل رہا ہے، 1000 سے زائد کیسز ایک دن میں آ رہے ہیں؟ ہاں جی سر، ایکچولی بات یہ ہے کہ ہم نے ہماری جو کوڈیٹر میں آیا تھا ان کو بہت بار بولا ہے کہ ہمارے جو پیپر ہے یہاں تو پوسٹ پون کر دو، اگر کرا نہیں ہے تو آن لائن کرا لو، کیونکہ گھر والے نہیں باہر آنے دے رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، جیسے کہ آج بھی آ رہا ہے، ہم نے بڑی ریکویسٹ کیا کہ آج ہم کو جان دو، میں بھی کچھ ہو جائے تو ہمیں تو نا، جیسے کہ ایک بچہ پازیٹیو آیا تو میڈم نے اس کو بول دیا کہ بھائی کہنا کہ آپ نے کیوں بتایا کہ میں پازیٹیو آیا، مطلب کہ وہ بات چھپا رہے ہیں، یہ بات غلط ہے کہ بات چھپا کیوں رہے ہیں وہ والے۔ کیا آپ نے انتظامیہ سے بات کی کالج کے ایڈمنسٹریشن سے؟ ہاں جی سر، بہت بار کی ہاں، کہنا میں کہ نا بچے پازیٹیو آ گئے ہیں، تو وہ نا صرف بولتے ہیں ٹیک ریسٹ، کوئی بات نہیں، پیپر تو آپ کو 15 کو دینا۔ تو نا یہ بات ہم کو غلط لگ رہی ہے کہ بھائی ہم اتنی ریکویسٹ کریں لیکن تبھی وہ ایک پیپر کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ کیا نام ہے کہ ان کو بولے جائے گا یا تو پیپر پوسٹ پون کر دو، ہم بعد میں آف لائن دے رہے ہیں یا ابھی اگر لے رہے ہیں آن لائن لے لیں گے۔ آپ کا نام؟ محمد سہیل۔ صرف یہ کہنا چاہتا ہے کہ سر ہمارے پیپر آن لائن لیے جائے سر، کیونکہ بہت سارے بچے سر شہروں سے آتے ہیں سر، کوئی ریہاڑی ہے، کوئی آگے پیچھے سے سر میٹاڈور سے آتے ہیں سر، ان میں سر کوئی ریڈ زون سے آتے ہیں سر بہت سارے بچے، تو اگر ان میں سے کوئی پازیٹیو ہوا تو سر باقی بچوں کی سر لائف تو خطرے میں ہے نا سر، اس لیے سر ہم نے بہت بار پروٹیسٹ بھی ایسے کالج میں سر، پھر بھی ہماری بات نہیں مانی گئی۔ کیا آپ یہ رہے گی آپ؟ سر ہم آن لائن ایگزام چاہتے ہیں۔ ریاسی سے ہوں، ایسے میں سجما سے آیا ہوں۔ جی جی، کون سا سیمسٹر ہے آپ؟ میرا فرسٹ سیمسٹر ہے۔ جی جی، کیا اپیل رہے گی آپ کی؟ میری اپیل یہی ہے کہ ہم آن لائن ایگزام دیں، کیونکہ ہمیں دو دو میڈور چینج کر کے جانا پڑتا ہے، اتنا رش ہوتا ہے میڈور میں، بائی دی وے کسی کو اگر کچھ ہو جاتا ہے تو اس کا رسپانسیبل کل کون ہوگا؟ جی جی، جس طرح سے آخری سال بھی ضائع ہی ہوا تھا کورونا وائرس کی وجہ سے، اور اس بار بھی تعلیمی ادارے تاہم بند ہیں، آپ کے کلاسز نہیں ہو پائے، کس طرح سے آپ سیٹسفائی ہو پائیں گے کہ آن لائن ایگزام آپ کے کیریئر کے لیے اچھا رہے گا؟ دیکھو، جو پہلے تو 2G تھا، بہت ساری پرابلم آئی ہمیں آن لائن میں، اب تو 4G ہے، پیپر تو ایزیلی ہم دے دیں گے، تو ہماری یہ اپیل ہے پھر ان سے۔ کیا دقت آ رہی ہے آپ کو آف لائن ایگزام دینے میں؟ کیوں آپ تیار نہیں ہو آف لائن ایگزام دینے کے؟ آف لائن ایگزام تو ہم تو دینے ہی ہیں، لیکن پرابلم یہ ہے کہ بہت سارے بچے الگ الگ جگہ سے آتے ہیں، کوئی آپ ابھی تو سائنس کالج میں آپ نے دیکھا کیا حال ہے، تو کتنے سے کیس آ رہے ہیں روز روز۔ ہماری یہ اپیل ہے کہ اگر کل کسی کو کچھ ہو جاتا ہے تو اس کا رسپانسیبل کون بنے گا؟ جی جی، بہت بہت شکریہ۔ یہ تھے ہمارے ساتھ چند طالب علم، ان کا یہی کہنا ہے کہ ان کے کالج میں متعدد ایسے کیسز سامنے آئے ہیں جو کہ کورونا وائرس میں مبتلا ہے۔ اب دیکھنے والی بات یہ ہوگی کہ انتظامیہ کس طرح سے ان کے اس مطالبے کو پورا کرے گی۔ ای ٹی بھارت اردو کے لیے جموں سے میں محمد اشرف۔